يا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم حضرات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. صلوات پڑھے محمد وآل محمد. میں نے آپ کے سامنے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ وہ حدیث شریف پیش کرنے کی سعادت حاصل کی ہے جس کے نقل کرنے میں، روایت کرنے میں اسلام کے 73 فرقے متفق نظر آتے، جس کا ترجمہ اور محصل یہ ہے کہ بانی اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ علم کا حاصل کرنا ہر کلمہ گو مسلمان پر، مرد ہو یا عورت، واجب ہے اور لازم ہے. جناب نظر صاحب نے اتنی لمبی رباعی پڑھی کہ میری اصلاح المجالس والمحافل کا سورا خلاصہ بیان کر دیا. پہلے مجھ پر واعظین، مقررین اور خاص طور پر ذاکرین ناراض آئیں کہ میں نے آج سے بہت عرصہ پہلے 1963-64 میں اصلاح المجالس والمحافل نامی کتاب لکھی تھی، اور جس میں ثابت کیا تھا کہ ہمارے مذہب کی نشر و اشاعت، آل محمد کا تعارف کرانے میں مخالفین کے مصائب اور ان کے معائب بیان کرنے میں، حقائق مذہب اور معارف دینیہ کے بیان کرنے میں سٹیج کا کلیدی کردار رہا ہے اور ہونا چاہیے. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کچھ عرصے سے ہمارا سٹیج چونکہ نائلوں کے قبضے میں چلا گیا، زاغوں کے تصرف میں، عقابوں کے نشیمن، لہذا ہم روتے بھی ہیں، رولاتے بھی ہیں، پانی کی طرح دولت بہاتے بھی ہیں، لیکن مقصد شہادت حسین کا اکثر لوگوں کو پتہ نہیں ہے.
آپ جانتے ہیں کہ جب سے سید الشہداء نے شہادت عظمیٰ کا مرتبہ حاصل کیا ان کے بارے میں عالم اسلام کی دو رائے رہی ہیں، ایک بنی امیہ اور بنی عباس کی رائے ہے اور دوسرے محبان آل محمد کی رائے ہے۔ ہمیشہ مخالفین یہ کہتے چلے آئے ہیں اور کہتے ہیں اور کہتے رہیں گے کہ دو شہزادوں کے اقتدار کی جنگ تھی، یہ دنیا کے وقار کی جنگ تھی، لیکن ہمیشہ ہم نے کہا ہے کہ دو شہزادوں کے اقتدار کی جنگ نہیں تھی، یہ حق و باطل کی جنگ تھی، یہ کفر و اسلام کی جنگ تھی اور حق و باطل کی جنگ تھی۔ میں کیوں نہ کہوں، یزید اسلام مٹانا چاہتا تھا، امام عالی مقام اسلام بچانا چاہتے تھے۔ نہ یزید کا وہ ستم رہا، نہ زیاد کی وہ جفا رہی، جو رہا تو نام حسین کا جسے زندہ رکھتی ہے کربلا۔ یا علی، الغرض بات لمبی نہ ہو جائے، مختصر عرض کر رہا تھا کہ لہذا ہم نے ہمیشہ ہر دور میں کہا ہے، تختہ دار پہ لٹک کے کہا ہے، سولی کے تختے پہ چڑھ کے کہا ہے، اولادیں ذبح کرا کے کہا ہے، اولادیں اور جائیدادیں کرو کرا کے کہا ہے کہ یہ حق و باطل کی جنگ تھی، کفر و اسلام کی جنگ تھی، لہذا یزید اپنے باپ دادے کا دین لانا چاہتا تھا کفر، امام عالی مقام اس کو مٹانا چاہتے تھے، اپنے نینے کے دین کو پھیلانا چاہتے تھے، بچانا چاہتے تھے۔ کربلا کے اندر یہ واقعہ کربلا پیش آیا، لوگ سمجھتے ہیں کہ جو جنگ میں مر جائے وہ ہارا ہوتا ہوتا ہے، جو زندہ رہ جائے وہ فاتح ہوتا ہے، لیکن مدمغین نے، محققین نے یہ ہمیشہ کہا ہے کہ پہلے دیکھنا چاہیے کہ دونوں کے لڑنے کا مقصد کیا تھا۔ جو مقصد میں جیت جائے اس کو فاتح کہتے ہیں، جو مقصد میں ہار جائے اس کو مفتوح کہتے ہیں۔ یہ لٹا ہوا قافلہ جب بازار شام سے گزر کر دربار کی طرف بڑھ رہا تھا تو ایک شامی نے امام زین العابدین سے پوچھا تھا، یبن الحسین لمن الفلج، اے حسین کے بیٹے، محاربۂ کربلا میں جیتا کون اور ہارا کون؟ امام عالی مقام نے وہ جواب دیا جو قیامت تک سنہری حرفوں سے لکھا جائے گا، فرمایا اے سامی، اگر یہ معلوم کرنا چاہتے کہ کربلا کی جنگ میں جیتا کون اور ہارا کون، اذا دخل وقت الصلاۃ فاذن واقم، جب نماز کا وقت فضیلہ داخل ہو جائے، اذان و اقامت کہہ کے خود فیصلہ کر لینا کہ جیتا کون اور ہارا کون۔ تمہارا یزید چاہتا تھا کہ نہ اذان ہو، نہ قرآن ہو، نہ اللہ کا نام ہو، نہ پیغمبر کا نشان ہو۔ ہمارا بابا چاہتا تھا کہ میں ذبح ہو جاؤں، میرا کنبہ کٹ جائے، میری بہنوں بیٹیوں کا برقعہ لٹ جائے، لیکن نانے کا دین بچ جائے، قرآن بچ جائے، اسلام بچ جائے، انسانیت کا نام و نشان بچ جائے۔ اگر کوئی اذان نہ کہے، اگر کوئی اقامت نہ کہے، کوئی نمازی نماز نہ پڑھے، تو سمجھ لینا کہ تمہارا یزید جیت گیا اور ہم ہار گئے۔ لیکن اگر اللہ کا نام بھی لیا جائے، قرآن بھی پڑھا جائے، حلال و حرام کا تذکرہ بھی کیا جائے، تو پھر سمجھ لینا تمہارا یزید ہار گیا اور ہمارا بابا جیت گیا۔
لیکن افسوس یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا سٹیج, چونکہ یہ سب جانتے ہیں کہ نااہلوں کے قبضے میں چلا گیا ہے, لہذا مقصد شہادت حسین آنکھوں سے اوجھل ہو گیا ہے. لہذا دین کیا ہے جس کے بارے میں پیغمبر فرماتے ہیں کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلمین, آدھا دین ہے عقیدہ, آدھا دین ہے عمل. عقیدے کو ایمان کہتے ہیں, عمل کو فروع دین کہتے ہیں. فروع دین میں کہیں عبادات ہیں, کہیں معاملات ہیں, کہیں اخلاقیات ہیں, کہیں معاشیات ہیں, کہیں تمدنیات ہیں, کہیں معاشرتیات ہیں. لہذا سب چیزیں اکٹھی ہو جائیں تو مجموعے کو دین اسلام کہتے ہیں. افسوس یہ کہنا پڑتا ہے, اور یہ بڑی افسوسناک بات ہے کہ ہمارے نہ اصول رہے ہیں نہ فروع رہے ہیں. آج 1400 سال گزر گئے, ہمارے سٹیجوں پر آل محمد کے فضائل بھی پڑھے جاتے ہیں, دوسرے کے معائب بھی بیان کیے جاتے ہیں, لیکن اس کے باوجود دولت بھی پانی کی طرح بہائی جاتی ہے. سر کوئی ایسا دن نہیں سال میں جہاں مجلس حسین نے ہوتی ہو, لیکن آج تک ہماری قوم کو یہ پتہ نہیں چل سکا کہ مولا علی کو ماننا کیا ہے. کہیں علی و ولی اللہ کے نعرے لگتے ہیں, کہیں یا علی کے نعرے لگتے ہیں, کہیں یا علی رب کے نعرے لگ رہے ہیں, کہیں اللہ کے دمان نام پہ دمالیں پڑ رہی ہیں. مخالف جب دیکھتے ہیں کہ علی اللہ کے نعرے لگ رہے ہیں تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ شیعہ قوم کافر ہے, یہ مولا علی کو خدا کہتے ہیں. لیکن ہم ان پہ ناراض ہوتے ہیں کہ وہ ظالم ہیں, دشمن آل محمد ہیں, محبان آل محمد کو کافر کہتے ہیں, لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ ان کے پٹے گلے میں پٹا ڈالا جائے جو ہمیں کافر بنوا رہے ہیں. اگر سمجھ کے کلمہ پڑھ لیا جائے, کلمہ پڑھنے والا کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ, کلمے میں سب کچھ بتا دیا گیا کہ اللہ ایک ہے جس کی ذات میں, صفات میں, افعال میں کوئی اور عبادت میں کوئی شریک نہیں ہے. یہ چار عناصر ہو تو بنتا ہے مسلمان. کائنات کا خالق اللہ, کائنات کا مالک اللہ, کائنات کا پالک اللہ, کائنات کا منتظم اعلیٰ اللہ. کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے, وہی خدا ہے, وہی خدا ہے, وہی خدا ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ یا محمد. محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جیسی مخلوق خالق اکبر نے ابتدائے آفرینش کائنات سے لے کر آج تک اور آج سے لے کر صبح قیامت تک نہ پیدا کی ہے نہ پیدا کرے گا. خالق اپنے خالق ہونے میں, خدا اپنے خدا ہونے میں بے مث و بے مثال نظر آتا ہے, اور مخلوق خدا میں اولین ہوں یا آخرین, آسمان والے ہوں یا زمین والے, پوری کائنات میں محمد عربی مخلوق خدا میں بے مثال نظر آتے ہیں. لہذا وہ بے مثال مخلوق جس کی خلقت پر خالق نے فخر کیا, فتبارک اللہ احسن الخالقین, کتنا بہترین خالق ہے وہ اللہ جس نے محمد جیسی ہستی پیدا کر دی اور جیلی جیسا بندہ پیدا کر دیا.
جن کی خلقت پر خالق ناز کرتا ہے وہ پیغمبر اکرم بھی اللہ بھی نہیں، اللہ کا شریک بھی نہیں، اللہ کا بندہ پہلے ہے تو اس کا رسول اور پیغام برباد میں ہے، اس کے بعد ہے علی ولی اللہ، وہ علی حیدر کرار کہ جن جیسی ہستی خالق کائنات نے جب سے کائنات کی ابتدا کی ہے اور جب تک قیامت کبریٰ واقعہ نہیں ہوگی، پیغمبر اکرم کے بعد انبیاء ہو یا مرسلین، ملائکہ مقربین ہوں یا باقی عباد اللہ الصالحین، علی جیسی ہستی کائنات میں خالق نے آج تک پیدا کی ہے نہ قیام قیامت تک پیدا کرے گا۔ علی کے معنی ہیں بلند، علی کے معنی ہیں بلند و بالا، علی ذات میں علی، علی صفات میں علی، علی علم میں علی، علی عمل میں علی، عصمت علی، طہارت میں علی، جود میں علی، سخاوت میں علی، شجاعت میں علی، شجامت میں علی، علی علی ہے یا علی۔ اس علی ولی کے بارے میں ہمیں بتایا گیا کہ یہ اللہ بھی نہیں کیونکہ اللہ کا شریک کوئی نہیں، یہ نبی بھی نہیں کیونکہ حسنین کے نانے کے بعد کسی نبی کے آنے کا کوئی امکان نہیں، لہذا کیا ہیں؟ اس وقت ہمیں آ گیا کہ وضو کر کے کہو، روح بقبلہ ہو کے کہو، بے شک قرآن سر پہ رکھ کے کہو، لاؤڈ سپیکر پہ کہو، دنیا کو سنا کے کہو، بلا خوف تردید کہو، علی اللہ کے ولی ہیں اور پیغمبر خاتم کے بلا فصل وصی ہیں۔ علی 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 یا علی، یا کتنا بہترین عقیدہ ہے، اللہ واحد لا شریک ہے، اللہ آنے میں اس کا کوئی شریک نہیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبیوں کے بھی نبی ہیں، رسولوں کا بھی رسول ہیں، خاتم الانبیاء والمرسلین ہیں، سید الاولین والآخرین ہیں، وہ بھی خدا نہیں، خدا کے شریک نہیں، اللہ کے بندے خاص ہو کر اللہ کے رسول اور پیغمبر ہیں۔ حیدر کرار کے بارے میں کتنا صاف گوئی سے کام لیا گیا کہ مولا اپنی عظمت کے باوجود، اپنی عصمت و طہارت کے باوجود، اپنی فضائل اور مصائب کے باوجود، اپنے مناقب اور محامد کے باوجود اللہ بھی نہیں اور خاتم الانبیاء کے بعد نبی بھی نہیں، پر کیا ہیں؟ اللہ کے ولی ہیں اور پیغمبر خاتم کے بلا فصل وصی ہیں۔ خالق اکبر ہے، مرکز کائنات، اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ یا نبی ہیں یا علی ہیں یا اولاد علی یا اولاد ہیں یا علی۔ اللہ فرماتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ اے بندو، تم آزاد نہیں ہو، تمہارے تین عدد سردار ہیں، تم ان کے غلام ہو۔ یا اللہ بتا کون کون سردار ہیں؟ فرماتے ایک تو میں اللہ سردار ہوں، تمہارا خالق بھی میں تھے، مالک بھی میں تھے، پالک بھی میں۔ تمہارا دوسرا سردار ہے میرا احمد مختار، جو میرا دین تم تک پہنچاتا ہے، میری رضا اور حاصل کرنے کے گر سکھاتا ہے، ناراضگی بچنے کے طریقے بتاتا ہے، جنت میں جانے کا راستہ دکھاتا ہے، جہنم سے بچنے کا سبق پڑھاتا ہے۔
اور تیسرے نمبر پر سردار وہ ہے جو ایسا مومن کامل ہے کہ اس کے ایمان میں کوئی بے ایمان بھی شک نہیں کر سکتا، ایسا نمازی ہے کہ جس کے ذمے فریضہ یا کوئی نافلہ قضا نہیں ہے، اور ایسا عبادت گزار، اللہ کا ایسا اطاعت شعار ہے کہ ایک وقت میں قوم دو کرتا ہے، ادھر نماز پڑھتا ہے، جب رکوع میں جائے تو زکوٰۃ بھی ادا کرتا ہے۔ یا علی، جب سے یہ آیت اتری اس وقت سے لے کر پیغمبر اکرم کے عہد سے لے کر آج 15ویں صدی کے 35ویں سال تک ہم نے اللہ کا قرآن بھی پڑھا، نبی کا فرمان بھی پڑھا، تاریخ اسلام کو بھی پڑھا، بزرگان دین کا کلام بھی پڑھا، لیکن آج تک ہمیں اس کا مصداق حیدر قرار کے سوا کوئی اور نظر نہیں آیا۔ لہذا ہم نے اللہ کی سرداری کا اقرار کیا لا الہ الا اللہ کہہ کر، پیغمبر اکرم کی سرداری کا اقرار کیا محمد الرسول اللہ کہہ کر، اہل حیدر قرار کی سرداری کا اقرار و اظہار کیا علی ولی اللہ پڑھ کر۔ میں کہتا ہوں جو تیسرا جملہ نہیں پڑھتے وہ مجھے بتائیں کہ تیسرا سردار کون ہے اور اس کی سرداری کا اقرار کہاں ہے۔ حیدر قرار کی خلافت و امامت و ولایت کے اعلان کے بغیر اللہ کا دین مکمل نہیں ہوا۔ میں نے تجلیات صداقت میں، اثبات الامامت میں، تفسیر فیضان الرحمن وغیرہ میں، تو کتب خفیقین، تفسیروں سے، حدیثوں سے، تاریخوں سے یہ ثابت کیا ہے کہ جب تک پیغمبر اکرم نے آخری حجت الوداع کے بعد مقام خم غدیر پر 100,000 سے زائد مجمع عام میں پتھروں پلانوں کے منبر پہ جا کر حیدر قرار کا بازو تھما کر دنیا کو دکھا کر ان کی ولایت، خلافت، امامت کا اعلان نہیں کیا، اس وقت خالق اکبر نے دین کی تکمیل کی سند عطا نہیں کی۔ ادھر پیغمبر اکرم حیدر قرار کی خلافت، امامت، ولایت، وصایت، وراثت کا اعلان کرتے ہیں، جب فارغ ہوتے ہیں تو خالق کائنات وہی کی ڈوری ہلاتا ہے، الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے دین مکمل کر دیا، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور اپنی نعمتوں کو تم پر تام و تمام کر دیا، وَرَضِیتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِینًا، میں اتنا ادب سے ساتھ اپنے برادران اسلامی سے پوچھنے کی جرات کروں گا، جسارت کروں گا کہ جب تک اللہ کا دین، اللہ کا قرآن مکمل نہیں ہوتا، جب تک علی ولی کی امامت کا اعلان نہ کیا جائے تو آپ کا کلمہ کیسے مکمل ہوگا، جب تک علی ولی کی ولایت کا اظہار نہ کیا جائے، اقرار نہ کیا جائے۔ یا علی، صلوات پڑھو محمد و آل محمد پر۔ مولا علی نے فرمایا تھا سیال کوفی اسنان ولا زمبلی، میرے بارے میں دو قسم کے لوگ گمراہ ہو جائیں گے، جہنم میں جائیں گے، لیکن میرا قصور کوئی نہیں، میں نے سب کچھ بتا دیا ہے۔ مولا کون سے دو قسم کے لوگ؟ آپ کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے، نہج البلاغہ پڑھ رہا ہوں، فرماتے ہیں مبغض قال و محب غال، وہ نادان دوست جو دوستی کی رو میں بہہ کر مجھے اپنے منزل سے اوپر لے جانے کی کوشش کرے گا،
اور دوسرا وہ نادان دشمن جو دشمنی کے رو میں بہ کر مجھے اپنی منزل سے نیچا گرانے کی کوشش کرے گا۔ فرمایا علیکم من نعمت الوسطی، درمیانہ روی کا دامن نہ چھوڑنا۔ مجھے اللہ بھی نہ کہنا، نبی بھی نہ کہنا، اللہ کا ولی کہنا اور پیغمبر اکرم کے بعد ساری دنیا سے بلند و بالا کہنا۔ یا علی، عام لوگوں کے ساتھ میرا موازنہ نہ کرنا، لیکن افسوس یہ کہنا پڑتا ہے کہ بڑھانے والوں نے عبودیت کی منزل سے بڑھا کر ان کو خدائی کی مسند میں بٹھا دیا۔ علی رب، علی اللہ کے نعرے لگ رہے ہیں، ادھر گڑانے والوں نے یزید کے بابے سے بھی علی ولی کو گڑا دیا۔ درمیانہ راستہ کیا ہے وہ کلمے میں بتا دیا گیا۔ لہذا آج ہمارے سٹیج کا قصور ہے کہ لوگ آج عقیدے میں مشرکین عرب سے بھی 50 ہاتھ آگے نکل گئے ہیں، اور زندہ ثبوت یہ ہے کہ قرآن میں بار بار پڑھتے ہیں والا ان سال تمن خلق سماوات والارض لیقولن اللہ۔ اے میرا حبیب، ان مشرکین عرب سے اگر پوچھو کہ زمین کا فرش کس نے بچھایا، آسمان کا شامیانہ کس نے لگایا، تو مشرکین عرب بھی یقیناً کہیں گے کہ اللہ نے۔ ہمارے مولائیوں سے پوچھو زمین کس نے بنائی، آسمان کا شامیانہ کس نے لگایا، تو کہتے ہیں بڑے بڑے دھڑک ہو کر کہتے ہیں مولا علی نے۔ حضرت آدم و حوا کو کس نے پیدا کیا، مولا علی نے۔ بتاؤ مشرکین عرب سے آگے نکل گئے کہ نہیں؟ ادھر بڑھانے والوں نے خدا بنا دیا اور گھٹانے والوں نے امیر شام سے بھی مولا کا مقام اور منزل گھٹا دی۔ لہذا دونوں جہنم میں جائیں گے۔ صحیح عقیدہ وہی ہے جو کلمے میں بتا دیا گیا۔ لہذا اللہ اللہ ہونے بے مثل و بے مثال، کائنات کا مرکز اللہ، کائنات کا خالق اللہ، حل من خالق غیر اللہ، یرزقک من السماء والارض، اللہ للکار کے فرماتے ہیں میرے سوا کوئی اور خالق ہے، میرے سوا کوئی اور رازق ہے جو آسمان سے بارشیں برسا کر، زمین سے فصلیں اگا کر تمہارے دانے پانی کا انتظام کرتا ہے۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ میں نے مولانا حلیم صاحب سے پوچھا کہ جب کب جلسہ ختم کرنے کا پروگرام ہے، انہوں نے کہا جی 6 بجے۔ میں 4:40 پہ کھڑا ہوا ہوں، میرے بعد جناب مولانا جوادی صاحب نے پڑھ رہا ہے، میں کوشش کروں گا آدھا ٹائم آپ لوں اور آدھا ان کو دوں، کیونکہ میں ممبر کا غاصب نہیں بننا چاہتا۔ میں جانتا ہوں کہ ہماری قوم کا ممبر کے غاصبوں کے بارے میں اچھا نظریہ نہیں ہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ۔ تو اب میں نعرہ لگا رہا ہوں نا، اس پہنچی آواز میں آپ کا سیرا ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ یا علی،
عقیدہ یوں خراب ہو گیا تے عمل یوں برباد ہو گیا. ہمارے سڈیجوں پہ آواز بلند ہوتی ہے کہ شاہ جانے تیرا جانے, نمازوں میں کیا درا ہے, روزوں میں کیا رکھا ہے, زکات و خمس میں کیا ہے, داڑیوں میں دین ہے تے پردے میں دین ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں, اگر علی والوں کو احکام شریعت بجا لانے کی ضرورت کوئی نہیں, دشمنان آل محمد کا عمل قبول کوئی نہیں, اللہ نے دین بنایا کیوں؟ پیغمبر اکرم نے دنیا میں مافیا کی مصیبتیں سہ کر دین پہنچایا کیوں؟ حیدر قرار نے جام شہادت پی کر یہ دین پھیلایا کیوں؟ حسین ابن علی نے سب کچھ قربان کر کے دین بچایا کیوں؟ او میرے عزیزو, میرے دوستو, میرے محترم حضرات, یہ یاد رکھو کہ آل محمد کی محبت, اہل بیت نبوت کی محبت, حیدر قرار کی ولایت ہمارے اعمال و عبادات کو قبول کرانے کی شرط ہے, ہمیں عملوں سے چھٹی دلانے کے لیے نہیں ہے. کسی اور مذہب میں گناہ کرنے کی گنجائش ہو تو ہو, لیکن امیر المومنین کے کیش میں بے ایمان بننے کی کوئی گنجائش نہیں. کسی اور مذہب میں تقوی و طہارت کے چھوڑنے کی گنجائش ہو تو ہو, امام المتقین کے مذہب میں تقوی سے کنی کترانے کی کوئی گنجائش نہیں. کسی اور مذہب میں معامل و اصالے کو چھوڑنے کی گنجائش ہو تو ہو, حسن مجتبیٰ کے کیش میں ان کے مذہب میں حسن عمل کو خیر باد کہنے کی کوئی گنجائش نہیں. اگر شہادت سے منہ موڑنا چاہیں تو کسی اور مذہب میں ہو سکتی ہے گنجائش, لیکن سید الشہداء کے دین میں کسی شہادت سے منہ موڑنے کی کوئی گنجائش نہیں. اگر کسی اور مذہب میں جہالت کی گنجائش ہو تو ہو, باقی علم الاولین والآخرین میگے مذہب میں جہالت کی کوئی گنجائش نہیں. اگر کسی اور دین و مذہب میں جھوٹ بولنے کی گنجائش ہو تو ہو, لیکن صادق آل محمد کے مذہب مقدس میں زبان کو جھوٹ سے آلودہ کرنے کی کوئی گنجائش نہیں. اگر کسی اور مذہب میں مغلوب الغضب ہو کر غلط کام کر کے پچھتانے کی گنجائش ہو تو ہو, موسیٰ کاظم کے مذہب میں مغلوب الغضب ہو کر کوئی غلط قدم اٹھانے کی کوئی گنجائش نہیں. اگر کیوں اور مذہب میں اللہ کے فیصلوں پر ناراض ہونے کی گنجائش ہو تو ہو, امام علی ابن موسیٰ رضا کے کیش میں ان کے مذہب میں اللہ کے فیصلوں پر ناک بھو چڑھانے کی کوئی گنجائش نہیں. اگر کسی اور مذہب میں فسق و فجور کے بجا لانے کی گنجائش ہو تو ہو, تقی و نقی کے مذہب میں کس تقوی و طہارت چھوڑنے کی کوئی گنجائش نہیں. اگر کسی اور دین میں فرق بازی کی گنجائش ہو تو ہو, حسن عسکری کے مذہب میں اپنی صفوں میں انتشار پھیلانے کی کوئی گنجائش نہیں. اگر کسی اور دین و مذہب میں حق سے منہ موڑنے کی, باطل سے ناتا جوڑنے کی گنجائش ہو تو ہو, قائم آل محمد کے مذہب میں حق سے منہ موڑنے کی اور باطل سے رشتہ جوڑنے کی کوئی گنجائش نہیں. یا علی, اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا علی, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اگر واجبات کی بجا آوری میں محرمہ سے دامن بچانے میں دین نہیں تو بے دینی میں دین ہے.
میرے دوستو، میرے عزیزو، وہ فریب خوردہ شاہیں جو پلا ہو کر کسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے راہ و رسم شاہ آبادی؟ یہ آل محمد کا مذہب ہے، یہ طیبین کا مذہب ہے، یہ طاہرین کا مذہب ہے، یہ معصومین کا مذہب ہے، اس میں ادلا ادنا اللہ کی نافرمانی کرنے کی کوئی گنجائش نہیں۔ اس لیے معصوم فرماتے ہیں کہ کونوا لنا زینن ولا تکونوا علینا شینن، اے ہماری محبت کے دعوے دارو، جس ماحول میں رہو، جس معاشرے میں رہو، جس علاقے میں رہو، ہمارے لیے باعث زیب زینت بن کے رہو، ہمارے لیے باعث ننگوار نہ بنو۔ مولا سے پوچھا گیا کہ مولا ہمارا کردار کیسا ہونا چاہیے، اور آپ کے منکروں کے ساتھ جو آپ کی امامت کے قائل نہیں، ان کے ساتھ ہماری رفتار کیسی ہونے چاہیے؟ مختصر کر رہا ہوں، جلدی آپ سے اجازت چاہوں گا۔ تو امام نے روضہ کافی کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ جو ہماری امامت کا کلمہ نہیں پڑھتے، ہماری خلافت کے قائل نہیں ہیں، ہمارے آل محمد سے محبت نہیں کرتے، اگر بیمار ہو جائیں تو ان کی جا کر گھروں میں بیمار پرسیاں کرو، اگر محتاج ہو جائیں ان کی ضروریات زندگی ان کے بغیر مانگے ان کے گھروں میں پہنچاؤ، اگر مر جائیں تو ان کے جنازوں میں شرکت کرو۔ راوی نے عرض کیا، مولا وہ آپ کو امام نہیں مانتے، پیغمبر کا قائم مقام نہیں مانتے، آپ کی محبت کو جزو ایمان نہیں مانتے، آپ حکم دیتے ہیں کہ ان کے ساتھ یہ سلوک کریں تو وہ کریں۔ فرمائے تمہارا اپنا فائدہ ہے، جب تمہارے اخلاق کی بلندیوں کو دیکھیں گے، تمہارے اخلاق و اطوار کو دیکھیں گے، تمہارے لیل و نہار کو دیکھیں گے، تمہارے اطوار اور گفتار و کردار کی بلندیوں کو دیکھیں گے، تو حیدر قرار کی ولایت کا کلمہ پڑھنے پر مجبور ہو جائیں گے، اور وہ اپنی جگہ کہیں گے جن کے غلام اتنے شریف ہیں ان کے امام کتنے عظیم ہوں گے۔ لیکن اگر تمہارا کردار بگڑ گیا تو برے کام تم کرو گے، لوگوں کی انگلیاں ہماری طرف اٹھیں گی، لہذا ہمارے لیے باعث زیب و زینت بن کے رہنا، باعث ننگوار نہ بننا۔ تو بس میرے دوستو، ختم کروں یہ کہہ کر کہ اللہ اصول عقائد کو سمجھنا ہے تو علم کی ضرورت ہے، فروع دین پر عمل کرنا ہے تو علم کی ضرورت ہے، اگر محرمات سے بچنا ہے تو علم کی ضرورت ہے، نماز پڑھنی ہے تو وضو کرنے کی ضرورت ہے، غسل کرنے کی ضرورت ہے، وضو صحیح کرنا ہے، غسل صحیح کرنا ہے، نماز صحیح پڑھنی ہے تو علم کی ضرورت ہے، زکوٰۃ ادا کرنی ہے تو طریقہ کیا ہے، خمس ادا کرنا ہے تو سلیقہ کیا ہے، حج کرنی ہے تو اس کے ارکان کیا ہیں، روزہ رکھنے تو اس کے افطار اور ٹائم، روزہ رکھنے کا ٹائم کیا ہے۔ الغرض الف سے لے کر یہ تک کوئی دین کا ایسا عقیدہ نہیں، کوئی عمل نہیں، کوئی اخلاق نہیں، کوئی معاملہ نہیں، کوئی عبادت نہیں، کوئی معاش معیشت نہیں جس میں علم کی ضرورت نہ ہو۔ لہذا اس لیے خالق کائنات نے سب سے زیادہ اہم جو فریضہ لوگوں پر واجب کیا ہے وہ علم دین کا حاصل کرنا ہے، کہ بل علم نہ تما خدا را شناخت، یہ علم نہیں رکھتا نہ خدا کو پہچان سکتا ہے، نہ مصطفیٰ کو جان سکتا ہے، نہ امام کی معرفت حاصل کر سکتا ہے، نہ فروع دین کو سمجھ سکتا ہے۔ اس لیے علم کے سرچشمے کیا ہیں، یہ مدارس دینیہ ہیں جن میں دین کا علم پڑھایا جاتا ہے، قرآن کے حقائق بتائے جاتے ہیں، آل محمد کے علوم کے
مدارے بتائے جاتے ہیں، یہ دین کے مدارسے ہیں، جن میں سے ایک مدرسہ عالیہ یہ دار العلوم الجعفریہ بھی ہے، جس کے پنڈال میں بیٹھ کے تقریریں سن رہے ہیں تو ہم تقریریں کر رہے ہیں۔ لہذا پڑھنے والے پڑھ رہے ہیں، پڑھانے والے پڑھا رہے ہیں، لیکن روٹی پانی کا انتظام کرنا مومنین کے ذمے ہے۔ پڑھانے والے سارے کاروبار چھوڑ کے پڑھ رہے ہیں تو پڑھانے والے کوئی اور کام نہیں کرتے، وہ پڑھا رہے ہیں تو مٹی چاٹ کے گزارا کریں گے۔ اس لیے جاب دینی کام سارے جو ہیں بہمی معاملہ سے ہوتے ہیں، بہمی مصالحہ سے ہوتے ہیں، بہمی مشاورت سے ہوتے ہیں۔ لہذا کوئی پڑھے، کوئی پڑھائے، کوئی زکوٰۃ ادا فرمائے، کوئی خمس ادا فرمائے، کوئی صدقہ و خیرات دے، اگر مومنین کرام اگر واجبات مالیہ ادا کرنا شروع کر دیں، ہماری قوم میں جتنے مدرسے بن چکے ہیں اس سے دس گنے زیادہ مدرسے بن بھی سکتے ہیں، کھول بھی سکتے ہیں، اور قیام قیامت تک چل بھی سکتے ہیں، بشرطے کہ قوم اپنے فرائض کو سمجھے کہ ہمارے فرائض کیا ہیں، ہماری معاشی ذمہ داریاں کیا ہیں، ہماری قومی جو حامیت کے کام ہیں ان کے ادا کرنے کا طریقہ کیا ہے، علم پڑھنے پڑھانے کا سلیقہ کیا ہے، عزت کے ساتھ زندگی گزارنے کا طریقہ کیا ہے، سلیقہ کیا ہے۔ دین میں سب کچھ بتا گیا، بس پڑھنے کی ضرورت ہے، پڑھانے کی ضرورت ہے، اور عمل کر کے دکھانے کی ضرورت ہے۔ آخری بات کہہ کے ختم کروں، مولا علی کا فرمان سنا دوں، تبرکن و تیمنن، جو نہج البلاغہ کے آخری حصے میں کلمہ کے استفسار میں موجود ہے، فرمایا اقدو امالم عالم ربانین او متعلمن علی سبیل النجات او محبا لہما فلا تکن رابین فتحلک۔ فرمایا او میری محبت کا دعوے دارو، میری ولایت کا کلمہ پڑھنے والو، ساری دنیا کو چھوڑ کر میرے دامن امامت کو تھامنے والو، میرا فرمان سنو۔ مولا فرمائے، فرمایا جب تک زندہ رہو، دنیا میں رہو، یا آلے آل سے عالم بنو کہ تمہیں دیکھ کے خدا یاد آئے، عالم ربانی بنو۔ اگر عالم ربانی نہیں بن سکے تو رائے نجات کے طالب العلم بنو، اور اگر عالم بھی نہیں بن سکے، طالب علم بھی نہیں بن سکے، تو ان کا دو قسموں کے محب بن کے رہو، علماء اور طلبہ کے دوست بن کے رہو، چوتھی قسم نہ بننا ورنہ ہلاک و برباد ہو جاؤ گے۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ چوتھی قسم کون سی ہوگی؟ نہ عالم، نہ طالب علم، نہ علماء اور طلبہ کا دوست، بلکہ دشمن علم و علماء۔ اگر چوتھی قسم بنو گے تو مولا نے فیصلہ کر دیا کہ ہلاکت اور تباہی تمہارا مقدر بن جائے گی۔ لہذا ہلاکت سے بچنا ہے، تباہی سے بچنا ہے، تو یا عالم بنو، یا طالب علم بنو، یا ان کے محب بن کے رہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مانو نہ مانو، جانے جہاں اختیار ہے، ہم نیک و بد حضور کو سمجھائے جائیں گے۔ قبل اس کے کہ میں سٹیج چھوڑوں اور جناب محترم قبلہ اپنا جوادی صاحب تشریف لائیں، ایک دفعہ
سورہ فاتحہ اور تین بار سورہ کل ہو اللہ کی تلاوت کر کے ان مرحومین مغفورین جنہیں دار العلوم جعفریہ خوشاب کی بنیاد رکھی، جن میں پیش پیش جناب ڈاکٹر حسن علی شاہ اور جناب ڈاکٹر اپنا علی حسین شاہ اور ان کے بزرگ شامل ہیں، اور ان کے علاوہ باقی مومنین کرام مومنین اعظام ان کی روحوں کو شاد کام کرنے کے لیے تلاوت کر دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔